اللهم صل على محمد وعلى محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن عليه السلام صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة من ساعة الليل والنهار وليا وحافظا وقائدا وناصرا دليلا معينا حتى تسكنه وارزق التوان وتمتعه فيها طويلا يا رب محمد وآل محمد اجل فرجا قائم آل محمد اللهم سخر لي قلوب كل مخلوقات يا توابا بحق يا شمس الى مقلب يا مقلب القلوب يا والي خراسان ادركني في سبيل الله صل على محمد وآل محمد محبت بھری صلوات نعرہ تکبیر اللہ علی دا بھی خالق سارے صاحبان مل کے نعرہ دا جواب دیو نعرہ تکبیر ماشاءاللہ نعرہ رسالت نعرہ حیدری عظیم اجتماع ہے جند کھائیے اندگائیے ہت بلندوں میں بولو حیدری حسینیت سارے بولو حسینیت یزیدیت آل محمد دے دشمن تے لعنت کن فز ملعون تے لعنت جتنے دربارے حسینی اچ بیٹھے ہو کوشش کر کے ایک صلوات ایسی ہوئے ذکر دے صدقے اچ دعاواں مستجاب ہو جاوے مالک اللہ تھوڑی ساری ڈیوٹی نوکری قبول اور منظور فرماوے بانیان مجلس سادات و زام دی محنت حسنین دی پاک اما اپنے دربار اچ قبول فرماوے آمین آکھ کرو آمین آکھ نال دعا تے مہر لگ دیئے بہت بڑا دیہاڑ ہے میں بہت بڑی دعا پہ منگدا ہوں حسین علیہ السلام دی پاک اما تھانوں کسے دا محتاج نہ کرے بے نیاز اللہ مومن آزاداراں نوں رزق او دیں جس وچ بی بی پاک دے پتراں دا حصہ ہوئے لکھاں کروڑاں دعاواں دی اکو دعا اکو التجا ہر دل دی صدا بانی فرش عزا وارث خون حسین شہنشاہ معظم بقیت اللہ العظم حجت دوراں اللہ ولی الاصر دے ظہور اچ تاجیل فرما اجازت ہے جی میں سجدہ ذکر پیش کروں سنائی راہب نے بیٹوں کو داستان یقین پیر ساجد بخاری صاحب نے مالک خاندان نال آباد رکھا پرنور ماحول ہے مجلس میرے حصے دی سے شیر تے مکمل ہے میں انہوں دی محبت اچھ بیٹھا رہا ہوں وگرنہ انہوں دی طرف کوئی پابندی نہ ہی پڑھن دے کہ پاک ممبر تکڑا انہوں فرمائے جس سے لے دل کرے اسے لوٹ کر پڑھ بس جس جس میں جلدی یہی مہبانی دی حیثیت اچھ بیٹھا رہا ہوں باشاور مجمع میرے علاقے دا اعتداد آوے تو مجلس مکمل ہو جاوے سنائی شیر سننا لے بندے شیر لکھنا لے بندے شیر سمجھنا لے بندے پنڈال اچھ موجود ہو ہر پھل دی اپنی خوشبو ہے سنائی راہب نے بیٹوں کو داستان یقین میرا حسین ہے سب کچھ نصیب کچھ بھی نہیں اکبر زندگی دراز ہوئے بھائی بسم اللہ کرم بابا جی اول تو آ کر ہاتھ جاؤ قرآن پڑھو حیدری کرنا میں پھر تلاوت کرنا ہے ہاتھ محتاج نہ ہوں میں آج دے دن رکھنا یہ ذکر چکے ہے ہی موجزہ توجہ ہے جی سنائی مجلس میری ہوگی بابا جی سنائی راہب نے بیٹوں کو داستان یقین میرا حسین ہے سب کچھ نصیب کچھ بھی نہیں
ایک لمحہ بھی جناب دا ضائع کیتے بغیر میں قصیدے دے قریب آنا چاہتا ہوں. پڑھنا میں کچھ ہو رہی لیکن چونکہ وقت دی نزاکت نو ویدے ہویا ہوں. اللہ دی کائنات جس دا کوئی نہیں اس دا حسین. اور یاد رکھے زمانہ جس بندے پوری زندگی ایک دفعہ یا حسین آپ کے سینے تے ہاتھ مارے پیر مظفر شاہ جی اکیل سر جی وہ بندہ حسین دا مات توجہ رہے جی. حیثیت میری طالب علم دی ہے تمام ذاکرین تو چھوٹا ذاکر ہاں لیکن بہت بڑی بات تیری جھولی چ رکھ کے میں سلام کر لگا. جس بندے بابا جی ایک دفعہ یا حسین آپ کے سینے تے ہاتھ مارے جوانوں او حسین دا ماتمی ماتمی نہ بولے ذکر حسین اجتائی دیکھتے کون بولے. او چل ایک بات میں کر جاواں دربار یزید اچ کھلو کے نا اے جڑا شیعہ سی ماتم کرنے ہاں اے ماتم یزیدیت دے منہ دے تماچے ہے. مسافر شام بی بی دربار یزید اچ کھلو کے اس لائن تو مخاطب ہو کہ بی بی فرمایا فنا تیرا مقدر ہے بقا سے لڑ پڑے ہو تم. ترہ جماعتیو سامی ہیں جڑے جھولیاں بھرن آئے ہو عزت والے دربار چوں میں صدقے ہوں بابا جی خیرات لمی 14 دربار چوں فنا تیرا مقدر ہے بقا سے لڑ پڑے ہو تم حیا سے دور ہو کیونکہ حیا سے لڑ پڑے ہو تم. غازی عباس واسطے ہی میری سطر نو ذہن جگہ دیویں بقا حیا سے دور ہو کیونکہ حیا سے لڑ پڑے ہو تم. بی بی فرما رہے ہیں یہ مت سمجھ کے اپنے مرتضی سے لڑ پڑے ہو تم میرے شبیر سے لڑ کر خدا سے لڑ پڑے ہو تم. صدقے ہواں صدقے ہواں صدقے ہواں لو اس تو جلدی نہیں ہو سکتی میرے شبیر سے لڑ کر خدا سے لڑ پڑے ہو تم. شیعہ ماتم کر دیں بندے اعتراض کر دیں جی یہ ویکھو نا شیعہ قوم ادام محرم تے کالے کپڑے پھر جی چیلم دی تیاری پھر ترائے جماعت دی ثانی پنجی رجب اکی رمضان اینا شیعہ نو سوائے ماتم دے اور کم بھی کوئی نہیں. یہ شیعہ سندس